आपने अभी कहा कि आगा साहब सुन्नी कम्युनिटी आगा साहब की तरफ काफ़ी वो अट्रैक्ट हो रही है, लेकिन मैं आपसे पूछता हूँ आपको किस चीज़ ने, कौन सी ऐसी चीज़ है आगा साहब में जो लगी जो आपको अट्रैक्ट करती है? और यहाँ पे जो है मेरे साथ अपना क्लासमेट मिल गया। यही है रियूनियन एंड यही है रेस्पेक्ट एंड यही है म्यूचुअल लव और म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग आपस में। ये उस मैसेज पर आई मनशनाब बशीर साहब, ठीक है। तो ये मेरे साथ सेंट्रल यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे एंड इससे मैं यहाँ पे मिला और आज जो है बशीर साहब मेरे साथ जुड़े हैं और बशीर साहब भी मेरे को समझाएंगे कि अरबाइन क्या है और आप यहाँ पे क्या करने आए हैं। अरबाइन एक्चुअली बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अरबाइन जो है एक 40वां होता है। अरबाइन का मतलब है 40वां, और ये 40वां मनाया जाता है कि शहीदों को, हाँ, जो करबला में शहीद हुए, हाँ, 70 अहले बैत के जो मेंबर्स उनमें जो अहले बैत के बाहर हुए थे, कुछ असहाब थे जो शहीद हुए करबला में, उनका 40वां मनाया जा रहा है जी, दस्तूर ये मनाया जा रहा है। और इसलिए सब लोग यहाँ पे जमा आते हैं ताकि ये मातम जो है यहाँ इज्तिमाई तौर पर किया जाता है। यही इसी को अरबाइन कहते हैं। So you can see this is the love and respect। ये जो है बशीर साहब मेरे साथ पढ़ते थे, 3 साल हमने इकट्ठे गुजारे हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी में, भी जर्नलिज्म के स्टूडेंट रहे हैं। इस बार ये भी जर्नलिज्म प्रैक्टिस कर रहे हैं एज ऑफ नाउ, और खूब बॉन्डिंग है, खूब म्यूचुअल रेस्पेक्ट है। इसी के साथ जो है मेरे ब्लॉग्स इसी पे मबनी है कि आपस में जो भी डिफरेंसेस है ना, आइडियोलॉजिकल डिफरेंस और जो भी हेटेड है उसको जो है रिमूव करना है और पॉजिटिविटी स्प्रेड करनी है, जैसे हम दोनों के बीच में है म्यूचुअल रेस्पेक्ट और पॉजिटिविटी। तो अभी हम बेमिना हुमैनी चौक में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कई सारे लोग हैं। आप देख पाएंगे कि दाएं बाएं ये चौराहा है यहाँ, तो यहाँ पे एक्टिवली जो फ्लो रहता है ज़्यादा रहता है, चाहे प्रोसेशन हो चाहे गाड़ियों की मूवमेंट हो, क्योंकि कनेक्ट करता है डिफरेंट इलाकों के साथ। तो इसी बीच हम यहाँ पे जो लोकल हमारे जो लड़के हैं, आप देख सकते हैं कि इनको यहाँ पर लिखा हुआ है रज़ाकार अंजुमन शरी शियान। तो इनसे पूछना चाहेंगे कि आप लोग कैसे काम करते हैं, आपको क्या इसका पैसा मिलता है या नहीं, हम रज़ा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए करें और खुदा की रज़ा के लिए ये काम कर रहे हैं। जिस तरह यहाँ पे रज़ा जो ज़ायरीन आ रहे हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ज़ायरीन आ रहे हैं, उनके लिए हम हर एक सहूलियत मुहैया करना चाहते हैं, क्योंकि ये काम हम खुदा के लिए फिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए करना चाहते हैं। शुक्रिया। ठीक है, तो नाज़रीन इसी बीच हमारे ज़िया साहब है। ज़िया साहब ने क्या एक्सपीरियंस किया इसमें आपसे ज़रूर बताएंगे, तो इसके बाद मैं आपको तो ऑब्वियसली बहुत ही वंडरफुल एक्सपीरियंस है। आप देख सकते हैं ट्रैफिक को मैनेज कर रहे हैं लोग और ज़ायरीन जो है वो आते हैं और ये लोग बहुत ही बखूबी प्यार से रेस्पेक्ट के साथ और म्यूचुअल रेस्पेक्ट के साथ जो है ये लोग सर्व करते हैं। इस वक्त लंच का टाइम है, सब जो है अपने घरों में जा रहे हैं लंच करने के लिए और हम भी हादी साहब को फॉलो कर रहे हैं। भाई शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अस खो इंशाल्लाह तह तो मगर वनकस युंद समझ इन गए मुश्किल। शुक्रिया जनाब। तो अभी आप देख सकते हैं अभी हम यहाँ पे एक घर में आ गए, तो लंच का इंतज़ाम यहाँ पे इन्होंने रखा है। ये अच्छा सा नज़र नियाज के तौर पर जो है ये लोग लंच रख रहे हैं। फ़िलहाल जूते निकालेंगे हम। चलो जी, फ़िलहाल जो है हम जूता निकालें। अस्सलाम वालेकुम। ठीक क्या इसमें शेरी मुनीर साहब के यहाँ पे हम आ गए हैं। फ़िलहाल आप देख सकते हैं, फ़िलहाल यहाँ पे लंच की तैयारी हो रही है एंड यहाँ पे और भी लोग हमारे साथ जुड़ गए। नाज़रीन मोहतरम, हमने इस चीज़ को बखूबी एक्सपीरियंस किया है कि शिया कम्युनिटी के लोग बहुत ही हॉस्पिटेबल होते हैं। हर एक घर ने नजर नियाज के तौर पर खाने पीने का इंतज़ाम रखा होता है। फ़िलहाल दस्तरखान बिछ गया है और हम बिस्मिल्लाह करके लंच करेंगे। बिस्मिल्लाह। चलिए जी, अभी जो है लंच भी हो गया, हमने लंच भी किया है यहाँ पे बशीर साहब के यहाँ के रिलेटिव्स हैं। अभी हम वापस जा रहे हैं इमाम बारगाह की तरफ, तो हम मजलिस को अटेंड करेंगे, आगा साहब के पास जाएंगे और वहाँ पे हम देखेंगे कि वो क्या की नोट्स एड्रेस में रखेंगे और वो क्या जो है वो डिलीवर करेंगे अपनी स्पीच में। हमारे साथ कुछ दोस्त फीमेल जर्नलिस्ट भी साथ हैं इस व्लॉग में जुड़ रहे हैं। वो आपको लेडीज़ सेक्शन का टूर कराएंगे कि लेडीज़ कंपार्टमेंट बेसिकली कैसा होता है और वो वहाँ पे उनके साथ एक थॉरो इंटरेक्शन करके जो है उनसे भी डिटेल्ड इंटरेक्शन जानेंगे कि अरबाइन क्या है, उस रिलेटेड थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन डेफिनेटली जानेंगे।
दोस्तों हमारे साथ इस डॉक्यूमेंट्री में साथ दे रहे थे कुछ फीमेल जर्नलिस्ट्स जिन्होंने बेमिना इमाम बारगाह के फीमेल कंपार्टमेंट में जाकर विमेन मोनर्स के साथ एक ब्रीफ इंटरेक्शन सेशन कर लिया कि ये लोग आगा सईद साहब की स्पीच को बहुत ही ज्यादा रिस्पेक्ट और अटेंशन के साथ सुन रहे थे और उनके तई एक गहरा फेथ रहा है। बेसिकली अरबईन मतलब गो ती ती करा अच्छा अलग इम्पोर्टेंस अपार्ट फ्रॉम दिस इस्लाम मज बिकॉज 40th लाइक कुरान जाय जिक्र लाइक 40 days तो या अरबईन इस मौके पर आमद जो करबला में बेगोर कफन शहीद हुए थे उनका आज 40th हो जाता है लाइक इमाम हुसैन उसके शहदा का। तो वापस मदीने से जनाब ज़ैनब और हज़रत इमाम सज्जाद वापस आते हैं अपने इन शहदा 72 शहदा का अरबईन करें यानी 40th। So basically she the day of like ऐसे कौन सा कीच ऑफ सिग्निफिकेंस रेजिस्टेंस इतने 40th करबला पात फरशाजा स्टार्ट को जनाब ज़ैनब जो स्टार्ट किया फरशाजा उनकी वजह से हुआ। तो उसके बाद जब वो वापस आती है वो फरशाजा कायम करती है तो इमाम हुसैन और इन सब का 40th करती है लाइक तजीम कंप्लीट करता है। इट डज नॉट एंड बट इट बिगिंस फ्रॉम द सो ये बेसिकली सुबह सांस तो ये तनशे जमा गमिक इमाम हुसैन तजीम करनस लाइक 40th करनस ये सुई सुन्नत ज़ैनबी युस कायम छ करान वुनिक ताईं। अरबीन छ ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलामस अस छ वनान यह चहलिम मनावान ज़ियारत करने इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम कह ज़ाहिर गसान करबला कह ज़ाहिर योतन इमाम बारगान मज मनावान अम सज मजलिस यादगार रोजान ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम सुंद ये मुसीबत फिरान ये फिरान जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा रोजान अम सद रोज। इमाम हुसैन की शहादत के बाद आज उसको 40 days हुआ है शहादत होते हुए तो फिर हम इसलिए यहाँ पर आते हैं इमाम हुसैन की ज़ियारत करने के लिए। तो बहुत मतलब इमाम हुसैन ने बहुत सारी मुसीबतों का सामना किया इसलिए हम ये मजलिस मुनक़्क़द करते हैं। सो फ़िलहाल मैं इमाम बारगाह बेमिना के अंदर इस वक्त हूँ और मजलिस यहाँ पे एक बड़ी मजलिस यहाँ पे इनकाद हुई है। आगा सईद हादी जो है यहाँ पे महफिल को कंडक्ट कर रहे हैं। आप देख सकते हैं ह्यूज क्राउड और ह्यूज गैदरिंग यहाँ पे आगा हादी साहब के इर्द गिर्द है। आफ्टरनून का टाइम है आफ्टरनून में जो है एक ही काम होता है यहाँ पे जुंजना बाहर वुमेन फोक जो है वो जुंजना इस वक्त कंडक्ट कर रहे हैं। वो जुंजना का जो घोड़ा है वो बाहर है औरत का सेक्शन है वो बाहर मर्सिया कर रहे हैं। तो हम मजलिस के अंदर यहाँ पे बैठे हैं और आगा साहब जो भी यहाँ पे इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं उसको रिसीव कर रहे हैं। एंड फिलहाल हम कुछ टाइम स्पेंड करेंगे इस मजलिस में। हम देखेंगे इसकी क्या सेंस है और देखेंगे हमें क्या मैसेज यहाँ पे निकलती है। स्टेट क्या आमद अरबईनस मज अम खतर चूँकि तमिस इमाम सं जियारत आमद कर यम जहालत तो जलालत अस मज कड़ जलालत कड़न इंशाअल्लाह वनो खुदाया दुहै तमन्ना करान अगर करबलाहस मज आसो वल्लाह दिमो जू पन करो जान पन फिदा शरीक इमाम हुसैनस इंशाअल्लाह पगह रोज महशर अस करन मशहूर बाशुहदाई करबला। तिम लकट शुर आसन त्रेश गिलास पिलनावान या जाहिर त्रेश दामा चखना है जाहिर थक कड़कना दिमो खोरन मोट दिमो जंगन मोट थोकमुत मा छुक येल तत नेरान जाहिर सनिस आगस वज सन सलाम। तब्स आग सान खदमत गुजारा अख समख्यो वत सोस बूटन करान पालिश तम वन सलाम वल्लाह जिगर छुस हनान ये यथ वुचान बस ज़ैनबस ओस ना कह गुनहगार रोसिया औलाद रसूल तिम सन खोर रटान
دپان وہ کیا گو راتس روزتو سانہِ گرِ اسا اکھ تریشہِ دام چیتو سانہِ گرِ اتا اس کیا جواب دمو جناب فاطمہ زہراس یل سو پرسی میون زائر ہے یپر درایو تمس پرسو نا تریش کی زائر چھ آسان ودان تمس دپان ژٕ کیازِ ودان دپان زینبس اوس نا کانٛہہ یُس تمس دپہِ سون گرٕ تہِ آسہِ اللهم اجعلنا من اعوانه وانصاره ومن شيعته ومواليه اللهم اجعلنا من المستشهدين بين يديه الہی عاقبت ایمان کر اس عطا از سلب ایمان د نجات از موت فجا و سوء قضا د نجات از فتنہ آخر الزمان تھا در امان نعمات کر فراوان تجارتا زراعتا مقاصبا کر برکت برکات زمین آسمان کر روزی بیمارن بخش شفا مریضن کر مداوا قرضدارن کر قرض ادا حوائج ملتمسین تھا روا خداوندہ بحق سید الشہداء علیہ السلام سانین جسمانی روحانی داجن کر پن لطف دوا خداوندہ بحق جناب زینب کبریٰ. دوستو یہ تھی آغا سید صاحب کی پر اسرار محفل جہاں پہ انہوں نے لگ بھگ 1 گھنٹے تک مصائب بیان کیے ہیں، لوگوں کو یونٹی کا درس دیا اور اربعین کے ساتھ ساتھ یہاں پہ بھائی چارے کا درس دیا ہے. ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ لوگوں کا ایک ہجوم جڑ گیا ہے جو آغا صاحب کے ساتھ مصافحہ کرنا چاہتے ہیں اور چھونا چاہتے ہیں اور اپنے دل کو جو ہے وہ تسلی دینا چاہتے ہیں. اور محمد وآل محمد صلوات میں کیا چیز کر ہوک چھی دیون ژٕ دِکھ بہٕ دِمے ژےٚ ژٕ دِکھ مےٚ ٹھیٖک وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سہیل کہاں اسکول جاتے ہیں آپ نہیں جاتے کس کلاس وہیں پہ پڑھتے ہو. ناظرین محترم اس وقت میں ہوں امام بارگاہ بے مینا کے اندر اور جیسے کہ آپ کو پتا ہے ایک اسپیشل ڈاکیومنٹری چل رہی ہے آغا سید صاحب کے ساتھ اور ان کے ساتھ ہم نے ڈیٹیلڈ کانورسیشن کی ہے صبح سے اور ان کے ساتھ میں ان کو فالو کیا تھورولی اربعین جاننے کی کوشش کی. فی الحال ہم نے ایک پر اسرار محفل جو ہے یہاں پہ ایکسپیرینس کی ہے جہاں پہ آغا صاحب نے مصائب ایٹ لیسٹ 45 منٹس تک جو ہے یہ بیان کیے. لوگوں کی جو ہے گہما گہمی اور لوگوں کی جو اوبیسلی فین فالوئنگ ہے وہ ڈیفینیٹلی آپ کو دکھائی ہوگا. تو آغا صاحب سے ہم یہی پوچھیں گے کہ اس کے پیچھے کیا راز ہے، آپ کی یہ انرجی، لوگوں کا ہجوم، اس کو کراؤڈ کو اسمبل کرنا اور وہ ایک پر اسرار محفل کو کریٹ کرنا، اس کے پیچھے تھوڑا سا آپ پلیز بتائیے. ایک تو مسئلہ یہ جو آپ نے سوال پوچھا اس کا کراؤڈ کا، وہ تو مجھے بھی پتہ نہیں، اس کا جواب مجھے بھی پتہ نہیں. ویژولس میں تو کلیئرلی ہمیں دیکھ رہے ہیں، تو میں نے بھی ایکسپیرینس کیا اور سب نے ایکسپیرینس کیا. نہیں میں اصل کیسے ہوتا ہے ریئلی مجھے اس کا کوئی یہ نہیں ہے. کیوں مجھے بھی بہت ساروں نے سوال کیا کہ معمولاً جو تقریر کا ایک جو ہے نا وہ اپنا جو ٹائم ہوتا ہے وہ فریم ہوتا ہے 30-40 منٹس کا اور مسائل 5-7 منٹ کے اور کنکلوڈ کریں. ایک چیز یہ ہے کہ ہمارے خاندان میں جو خطابت کا سلسلہ رہا ہے وہ دوسروں سے ڈفرینٹ ہے، تو اس میں جو ہے مصائب ایک بہت بڑا پورشن ہوتا ہے اور خطابت بھی بہت لمبی تھی. جیسے ہمارے دادا مرحوم جو تھے خدا انہیں غریق رحمت کرے، تو وہ بھی بڑی لمبی مجالس پڑھتے تھے. ہمارے والد صاحب بھی ہیں خدا انہیں بھی رحمت کرے، تو وہ بھی بڑی نا جیسے میں 1.5 گھنٹہ 2 گھنٹہ ایسا کچھ
मजालिस जो थे वो पढ़ते थे। और मसाइब जो मैं ये कह सकता हूँ कि हमारे ख़ानदान का जो पैटर्न रहा है सुखरानियों का या तकरीरों का मजालिस का, उसमें एक इम्पॉर्टेंट पार्ट रहा है मसाइब का। यानी हमारे ख़ानदान में आप तकरीबन हर एक कोशिश यही करता है कि और जो भी सुनने भी आते हैं वो उसमें से बहुत एक अच्छी खासी तादाद जो है वो यहाँ पे मसाइब सुनने आते हैं कि यहाँ पे मसाइब जो है बहुत लंबा जो है पढ़ते हैं। और एक लेगेसी आप कैरी फॉरवर्ड कर रहे हैं ग्रैंड पेरेंट्स से। बिल्कुल, ये एक वो है। और दूसरा जो क्राउड जो है ये दरअसल इसका एक पोर्शन जो है वो बिल्कुल उसको तरबियत ही ऐसा किया गया है, यानी वो छोटेपन से ही इन मजलिसों में आए हैं, उनको पता है यहाँ का पैटर्न क्या है, तो वो एक पोर्शन जो है क्राउड का वो दूसरों को भी गाइड करता है। बिल्कुल। और सबसे बड़ी बात यह है कि सच पूछें तो मुझे खुद भी पता नहीं क्या होता। और एक और क्वेश्चन रहता है कि फॉर एग्जांपल सुन्नी कम्युनिटी में, अगर मैं अपनी सुन्नी कम्युनिटी की बात करूं, वहाँ पे आपकी एक ह्यूमंगस फैन फॉलोइंग रहती है और लोग आपको सुन रहे हैं सुन्नी कम्युनिटी में। इसके पीछे आप वजह क्या बता सकते हैं, और क्या ये बता सकते हैं कि आप ज़्यादा इस्लाह की बात करते हैं, यूनिटी की बात करते हैं, और क्या आप बता सकते हैं कि जो आपके सरमन थोड़ा मतलब पीसफुल रहते हैं ओवरऑल इन कंपैरिजन टू अदर्स? मेरा एक तो ये मैं नेचर ही मेरा ये है, ऐसा ही है, ठीक, मैं बात भी ऐसे ही करता हूँ। और दूसरी ये है कि मैंने कोई खिताबत सीखी नहीं। एक होता है ना, खिताबत का एक फ़न है, उसमें अपने उसूल होते हैं, कब आपको ऊपर जाना है, कब नीचे आना है, कब ये करना है, मैंने वो भी नहीं सीखा। तो मैं जैसे एक चीज़ है कि मैं सोचता हूँ कि मैं बात करूँ लोगों से, ना कि मैं ऊपर से इंटरैक्ट। हाँ, इंटरैक्ट मैं वैसे ही कोशिश करता हूँ। और मुझे जो है ये एक हदीस भी है इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम कि अगर लोगों को हमारे कलिमात, हमारे कलाम का जो है हुस्न पता चले तो वो हमारी इत्तिबा करेंगे, हमारे पीछे पीछे चलेंगे। और मैंने इसको देखा वाक़न, अगर आप उस तरीके से सीरत अइम्मा जो है या सीरत खुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरीके से आप बयान करें। हमने देखी है तारीख़, पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान बयान किया और लोग मुसलमान बन गए। कोई ऐसा कोई फ़िलासफ़ी कोई था ही नहीं कोई ऐसा। तो मैं भी सोचता हूँ नहीं, ऐसे ही एक दूसरे लोग अपने तरीके से करते हैं, मैं ऐसे करता हूँ। तो जैसे स्टूडेंट्स जो यहाँ पे होते हैं या जो दूसरे कम्युनिटी के हैं, उनका एक जो मुझे रिस्पॉन्स मिला वो ये है कि आप बात जो है वो हमारी लेवल की करते हैं। और मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि जो मेरे मुखातब हैं मैं उनसे वो कनेक्शन जोड़ पाऊँ। तो लिहाजा मैं वो टॉपिक्स नहीं पढ़ता, न छेड़ता हूँ जिसमें मुझे लगे कि नहीं ऐसा नहीं। हाँ, जो मुझे दिल में लगे कि ये कहना है वो मैं कहता हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं उसको फैब्रिकेटेड करूँ ना, जो मुझे फिर किसी को ठीक लगे या गलत लगे वो दूसरी बात है। तो लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि जो मेरे सामने ऑडियंस है मैं उसके साथ वो जुड़ जाऊँ। सब आप सोशल मीडिया को कितना क्रेडिट देते हैं व्हेन इट कम्स टू योर पॉपुलैरिटी? यू नो, वी सी योर वीडियोस ऑन द फेसबुक एंड द यूट्यूब। ना, ये एक हाउ थैंकफुल आर यू टू सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स? ये एक हकीकत है। मैं आपको 5 साल पहले तो नहीं जानता, सही, वेरी ऑनेस्टली। आप इस चीज़ को क्रेडिट देख सकते हैं कि आज टेक्नोलॉजी का इतना बूम हो गया, सोशल मीडिया डाइवर्स हो गया। सो डू यू थिंक लाइक इट हैज़ गिवन यू अ ग्रेट इम्पेटस? नॉट ओनली मी, पूरे सिस्टम को जो है, हाँ, सोशल मीडिया हैंडल करना आना चाहिए, बस यही इसकी एक जो खूबी है। जब हम पढ़ते थे तो उस टाइम जो कॉन्सेप्ट आया था ग्लोबल विलेजेस, तो उस टाइम ये हमारे जहन को वो उसको समझने में बड़ा वो दिक्कत हो रही थी कि ग्लोबल विलेज कैसे होगा। यानी एक अमेरिका में बैठा, एक कश्मीर में बैठा, ये विलेज नहीं छोटा सा, ठीक, ये कैसे बने? फिर जब इंटरनेट का ये हुआ, मोबाइल आ गए, तो फिर जितनी ये तरक्की करने लगा तो हमने कहा नहीं, ग्लोबल विलेज तो बहुत बड़ा है, इसको एक घर में ही आप समेट। एब्सोल्युटली। तो डेफिनेटली मैं यहाँ पे हूँ, मुझे देखने वाले और जगहों पे है, उसमें है। इसका तो बेहतरीन ये एक जैसे रहबर मौज़म इनकलाब फरमाते हैं, अगर मैं रहबर नहीं होता तो मैं कंट्री में इसका हेड होता, यानी जो सोशल मीडिया इसका ये अंडर मेरे होता, क्योंकि बहुत बेहतरीन चीज़ है। और मीडिया तो डेफिनेटली मैं एक दफ़ा गया था ईरान, वहाँ पे जैसे हमारे यहाँ पे ना ये हम दूरदर्शन कहते हैं जी, वहीं पे वसदा सीमा के एक हेड थे, तो उन्होंने मुझे कहा कि अगर आपको हुकूमत करनी है तो मीडिया को कंट्रोल में लाना है बेसिकली। और डेफिनेटली आपको कोई भी मैसेज पहुँचानी हो, कोई भी इवेंट आपको ग्लोबल करना हो, तो सोशल मीडिया इज़ बेस्ट प्लेटफॉर्म। हाँ, अब ये है कि इसमें डूज एंड डोंट्स जी। सोशल मीडिया ऐसा नहीं है कि आप उठे और सोशल मीडिया पे आ गए और चले। आप कमरे में बैठे हैं, बात कर रहे हैं, तो वही 10-15 नफर आपको सुन रहे हैं, बंदे जो सामने हैं। लेकिन वंस आप सोशल मीडिया पे आ गए, आपने एक लफ्ज़ बोला, तो इसको वापस आप नहीं ले सकते।
آپ کتنی بھی کوشش کریں آپ نہیں لے سکتے. آپ کرٹیسزم کو کیسے ہینڈل کر رہے ہیں؟ ہیلدی کرٹیسزم مجھے بڑا پسند ہے بہت کنسٹرکٹیو اینڈ پازیٹیو کرٹیسزم یو لائک. مجھے تعریفیں زیادہ سب کو زیادہ تعریف پسند نہیں ہے. ٹھیک ہے جناب, ابھی آپ کے ساتھ اور بھی لوگ سیشن کرنا چاہتے ہیں, ہم نے ان کو بہت ڈسٹرب کیا, تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ سیشن جاری رہے گا. آپ نے ابھی کہا کہ آغا صاحب سنی کمیونٹی آغا صاحب کی طرف کافی وہ اٹریکٹ ہو رہی ہے, لیکن میں آپ سے پوچھتا ہوں آپ کو کس چیز نے, کون سی ایسی چیز ہے آغا صاحب میں جو لگی جو آپ کو اٹریکٹ کرتی ہے؟ بالکل. آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام ہے سید اعجاز, آئی ایم سول انجینئر. میں خود آغا صاحب کی طرف اٹریکٹ ہو رہا ہوں. ماشاء اللہ. سو اعجاز صاحب, میں آپ کو یہی بات بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے بہت سارے آپ کے جو شیعہ لیڈرس ہیں نا ان کو ایکسپلور کیا ہے, فالو کیا, ان کا لٹریچر پڑھا ہے. بیسکلی ان کا میں پچھلے مجھے لگتا ہے 7-8 مہینے سے کنٹینیوسلی ویڈیوز سرچ کر رہا ہوں. یہ اصلاح کی بات کرتے ہیں, امت کی یونٹی کی بات کر رہے ہیں. سو ان دیٹ کانٹیکسٹ میں نے 3 ڈاکیومنٹریز بنائے, 3 ایپیسوڈس کی ڈاکیومنٹری بنائے, جسٹ بیکاز کہ میں انہی سے تھوڑا سا انفلوئنس ہو گیا کہ یونٹی اس کا کرا ٹھیک ہے, امت سے جوڑنے کی کوشش کرا, اور اس کی جو اسپیچ ہے نا, وی آر ڈیلیورنگ سم تھنگ دیٹ از سو پر, مطلب ایک جاہلانہ طور پہ کچھ چیز پریزنٹ ہی کر رہے ہیں ہم آڈینس کی, بیکاز میجورٹی کسی اور کی ہے, ان کو بھی ان تک بھی بات پہنچنی میری ضروری ہے نا. تو اٹ مینس کہ میں انفلوئنس ہو گیا, مطلب جن سے بھی میں نے فیڈ بیک لیا ہمارے سونی کمیونٹی کی, وہ بھی انفلوئنس ہو گیا, جسٹ بیکاز کہ یہ بہت اچھی طریقے سے نرم مزاج میں, نرم لحاظ میں, اور ویل ریسرچڈ ہے, ویل ریڈ بند ہے. تو آف کورس. تو دوستو اس وقت دوپہر کا وقت ہو گیا, اور دوپہر کے وقت میں ہمارا ساتھ ہوتا ہے گرما گرم نون چائے کے ساتھ, اور اس گرما گرم نون چائے کے ساتھ ہم باتیں کر رہے ہیں آقا سعید صاحب سے, جہاں پہ ہم کافی دلچسپ باتیں اور کافی دلچسپ واقعات جان رہے ہیں. تو ابھی آغا صاحب امام بارگاہ سے جا رہے ہیں, تو ابھی کچھ مقاموں پہ جانا ضروری ہوگا ان کا. بالکل 1 بجے امام بارگاہ کے اندر گئے اور اب یہ باہر آ رہے ہیں. دس سم تھنگ یونیک. بہرحال اللہ سلامت رکھے ان کو. تو ابھی ہمارے ساتھ میں بنے رہیے ہمارے ولاگ میں, آپ کو اور کچھ دکھاتے ہیں ان کے ساتھ میں کی ایکٹیویٹیز شام تک. محرم آج یعنی اربعین کا جو ذوالجنہ تھا اختتام ہو گیا, اور نماز کے بعد میں جہاں پہ ڈنر کی پریپریشنز ہیں, ہادی صاحب اور ان کے جو سارے دوست ہیں, سارے جو ان کے فالوورس ہیں, انفیکٹ ان کو فالو کرتے کرتے ان کے اس ریزیڈنس پہ پہنچے, تو یہاں پہ اختتام ہوگا. لیکن یہاں پہ آغا صاحب کو اسپیشلی جو ڈنر کا انویٹیشن ملا ہے, ساتھ میں ان کے جو دوست ہیں, باقی جو قریبی ساتھی ہیں ان کے, تو ان کے ساتھ میں اسکارٹ کیا ہوا ہے. تو ابھی کچھ اینڈ پہ کچھ اور سوالات ہوں گے جو ہم ہادی صاحب سے جاننا چاہیں گے, آغا صاحب سے جاننا چاہیں گے, تو آپ ہمارے ولاگ میں بنے رہیں. تو ناظرین محترم, اس وقت ٹائم آ گیا 7:30 بجے, ایوننگ کے مغرب کی نماز جو ہے وہ بھی ادا کی گئی ہے, اور ہادی صاحب نے اس کو جو ہے مغرب کی نماز پڑھائی یہاں پہ باجماعت. اور اس کے بعد یہاں پہ بیمنا کے ایک لوکل ہاؤس ہولڈ میں آئے جہاں پہ ڈنر کی پریپریشن ہو رہی ہے, اور ہادی صاحب اور ان کے جو کلیگس اور جو بھی رضاکاران ہے یہاں پہ ویٹ کر رہے ہیں. اور پرٹیکولرلی یاسین صاحب, ان کا میں تھینک فل ہوں, اور بڑگام کے جو ان کے جو دوست ہیں, احباب ہیں, قریبی دوست ہیں, ان کا بے حد مشکور ہوں کیونکہ انہوں نے ہمیں اپوائنٹمنٹ دی ہے. ہادی صاحب نے پرسنلی ہمیں اپوائنٹمنٹ دی ہے اس ڈاکیومنٹری کو بنانے کے لیے. سو میں یہاں پہ بیمنا کے رضاکاروں کا بھی بہت ہی زیادہ مشکور ہوں, اور یہاں پہ جو میرے دوست لوگ ہیں جو والنٹیئرس ہیں ان کا بھی میں بے حد مشکور ہوں. فی الحال میرے دماغ میں ایک ہی کوشچن اور ایک آ رہا ہے کہ میں ہادی صاحب کو یہاں پہ کوٹ کرنا چاہتا ہوں لاسٹ میں, کہ ہادی صاحب آپ پلیز بولیے کہ مجھے کہ آپ کیا میسیج دینا چاہیے پرٹیکولرلی پت بوزو سنی کمیونٹی ریلیٹڈ. دوسرا کویشچن ہے, پہلے آپ اپنی کمیونٹی کے ریلیٹڈ ریسپانس دینا چاہتے ہیں کہ آپ مطلب فار ایگزامپل محرم جو ہے وہ اینڈ ہو گیا, آپ ابھی اور 10 دن یا 8 دن یا 1-2 ہفتہ اور چلے گا, اس کے بعد یہ جو ایسنس ہے یہ کہیں نہ کہیں ختم ہوتی ہے. 1 سال جو ہے مطلب لوگ چھن ات پہ فالو کران کہ کہیں وہ پھر میسیج کو بھول جاتے ہیں, اس ایسنس کے ساتھ نہیں چلتے. ان کے لیے آپ کی کیا میسیج رہی پرٹیکولرلی ٹورڈس یور کمیونٹی, ٹورڈس دا یوتھ جن کو آپ پرٹیکولرلی ٹارگیٹ کر رہے ہیں؟ گۄڈٕ چھِ اکھ چیٖز کہِ نو ڈاؤٹ کہ مثلاً یم 2 رٮ۪تھ یا کینٛہہ دۄہ چھِ آسان یِم چھِ پٔرٹِکیوٗلر ایک موسم ہوتا ہے اس کا, چوٗنٛکہِ یہِ اِنسِڈنٛٹ چھُ گوٚمُت أتھۍ رٮ۪تَس منٛز تہٕ اَتھ چھُ رِلیٹِڈ. اما أسۍ یُس یِم شِیا قوم چھُ یہِ چھُ ؤری کِس ؤرِیَس اِمام حُسین عزادٲری مَناوان, چوٗنٛکہِ اَسہِ چھُ اکھ یعنی ٹریڈِشن سون چھُ یِتھ کٔنۍ کہِ جُمعہ
چھِ أسۍ مجالس کران شب جمعہ چھِ أسۍ مجالس کران تہٕ یِم تہِ أسۍ مجالس کرو تِمن منٛز چھِ أسۍ پٔٹِکیوٗلر مصائب سید الشہداء علیہ السلام بیان کران بیٚیہِ یِم تہِ اَسہِ باقین ائمن ہِنٛدۍ شہادت یا وفات میلان چھِ أسۍ چھِ تِمن پٮ۪ٹھ تہِ یِم کران گوٚو یہِ چھُ روزان اَسہِ ؤری کِس ؤرِیَس مگر پٔٹِکیوٗلر یُس یِمن 2 رٮ۪تن یِمن چھُ آسان یِتھ کٔنۍ أسۍ وٕچھان چھِ حجُک چھُ اکھ موسم تَمیُک مطلب گوٚو نہٕ تِم اعمال یِم اَسہِ تَتہِ ہیٚچھناوان تِم چھِنہٕ اَسہِ پتہٕ برونٛٹھ کُن پکناوان ویسے ہی کربلا کا ایک موسم تو ایک میسیج ہمیشہ جو ہے وہ یہی ہے کہ کسی بھی صورت میں کربلا کو ہمیں بھولنا نہیں، چاہے محرم ہو سفر ہو یا نہ ہو، چونکہ کربلا پرٹیکولر کسی زمان میں وہ جو ہے پابند نہیں ہے. اس کی جو ہے یونیورسل میسیج ہے، اس کی اخلاقی میسیج ہے، اس کی جو ہے ہمیں خود سازی کی جو میسیج ہے وہ ہمیں ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے. اور ہم عزاداری کے لائق تبھی بنیں گے جب ہم 10 مہینہ اس پہ پریکٹس کریں گے جی، تب ہماری کوئی دعا، تب ہمارا کوئی نذرانہ عقیدت جو ہے وہ قبول ہوگا امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں، جب ہم 10 مہینہ اس پہ چل کے کام کریں. جیسے خداوند متعال نے 12 مہینوں میں 1 مہینہ رکھا ہے خود سازی کے لیے، ماہ رمضان. تو جو ہم ماہ رمضان میں جیسے ہم زندگی گزارتے ہیں، ایکسپیکٹ یہ کرتے ہیں کہ پورے جو 11 مہینے دوسرے ہیں اس میں بھی وہ لوگ اس کو فالو کریں. تو میرا یہی ہے کہ جو ہم نے اس محرم میں سیکھا، جو مختلف مجالس میں جا کے علماء نے بیان جو کیا، جس سے ہم نے یہ درس لیا، وہ کوئی فکٹیشس درس نہیں ہے، حقیقت پہ مبنی ہے. تو ہمیں اس کو اپنی زندگی میں عملی طور پہ اپنانا ہے. یہ ایک چیز ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ معرفتی لحاظ سے جہاں پہ ہم آج تھے، نیکسٹ محرم میں ہمیں اس لیول سے آگے جانا چاہیے، یعنی ہونا چاہیے، بالکل اس پہ کوئی شک نہیں. تو یہ 10 مہینے جو ہے ہمیں اس کے لیے تیاری کرنی ہے. جو امام حسین علیہ السلام آج ہم سمجھے، نیکسٹ سال کے محرم میں اس سے لیول اپ ہونی چاہیے. ویسے ہی نہیں، اگر ہم ویسے ہی بالکل سنتے رہیں، ویسی ہی باتیں دوبارہ کرتے رہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم آگے نہیں چلیں. جی. Particularly what would be a message for the youth like who are involved in drugs, who are involved in toxic kind of activities جو ہماری سوسائٹی میں رائز پہ، جس کا ایک عروج مل گیا. ڈرگس بہت ہی زیادہ عام ہے، یوتھ اس میں ہائیلی انوالو ہے. سو آپ کہیں نہ کہیں سے ان سوشل ایشوز کو جو ہے ممبر پہ ٹچ کر رہے ہیں. اینڈ ان دیٹ کانٹیکسٹ میں نے آئی کین وٹنس دیٹ ہیوج پاپولیرٹی جسٹ بیکاز یو آر ٹچنگ دا سوشل ایشوز. یوتھ یو آر ٹارگیٹنگ یوتھ بیسکلی. وٹ وڈ بی اے فائنل میسج ٹو دا یوتھ لائک ہو آر انوالوڈ ان دیم سیلوز ان ڈرگس اور اینی آف دا کرمنل اور اینی آف دا ٹاکسک ایکٹیویٹیز فار دیٹ میٹر. دیکھیں، یہ جو یوز کرتے ہیں، جو ابھی اس منشیات کے اس معاملے میں گرفتار ہوئے ہیں، اکثر سے جب ہم پوچھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی ہمیں ڈپریشن. جی. تو پہلے یہ دیکھنا ڈپریشن کس کا ہے. دین کا ایک اچھا خاصا میسیج ہے کہ آپ جو دنیاوی چیزیں ہیں یہ ٹیمپرری ہیں. بالکل ٹھیک ہے. تو ان کو آپ اتنا سیریسلی نہ لیں کہ اگر کچھ چیز آپ کے اس میں سے چلی جائے تو آپ اتنا وہ ڈپریس ہو جائیں کہ آپ کسی اور چیز کا سہارا لیں. اگر ہم نا امید اصلاً دین جو ہمیں پیرامیٹرز دیتا ہے نا، وہ حقیقت پہ مبنی ہے. ٹھیک ہے، مجھے ٹائملی جو ہے میرے پاس ایک ثروت تھی، دولت تھی، وہ چلی گئی، یا میں کسی کوئی ایگزام کریک نہیں کر پا رہا ہوں جی، اس کا مسئلہ یہ ہے کہ اس کو ہمیں دیکھنا ہے کس تناظر میں ہم پہ محنت کرنی ہے اور پڑھائی کرنی ہے. تو ٹھیک ہے، اگر نہ بھی ملے تو شاید اللہ تعالیٰ نے میرے لیے یہ چیز نہ رکھی ہو، مجھے اس کے عوض ایک بہتر چیز بھی مل سکتی ہے. تو میرے خیال سے یہ یوتھ سے زیادہ علماء پہ ذمہ داری ہے. اچھا، یہ چونکہ ان کو وہ حقیقی درس دیں، ان کو وہ حقیقی پیرامیٹرز دیں. ہمارے یہاں جو یوتھ ہے یہ گرو ہوا ہے کس چیز میں؟ فکٹیشس چیزوں میں. یس، اس کو انٹرٹینمنٹ کے نام پہ جو ہے ایسی چیزیں دی گئی ہیں، یہ فلمی زندگی یا ویسٹرنائزیشن کریپن ہو گئی ہمارے زندگی. انہوں نے تو بالکل بیڑا غرق کر دیا سب کا. تو وہ چیزیں اب آپ ہٹا نہیں سکتے جی. ٹھیک ہے. تو جو ہمارے پریچرز ہیں وہ طرز زندگی جو اسلامی ہے اس کے جو پیمانے ہیں وہ سامنے پیش کریں. ایک یوتھ جو ہے وہ ان پیرامیٹرز کو چھوڑ کے اس پیرامیٹر پہ آ جائے. تو یہ چیز ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ آج تک تجربہ ہے، آج تک اس سے کسی کا بھلا نہیں ہوا. کوئی قوم جو ڈرگس میں مبتلا ہوئی ترقی نہیں پا رہی ہے، سکون نہیں ملا ہے اس سے. تو یہ ایک بالکل تجربہ یافتہ بات ہے.
تو ہمارے یوتھ کو یہ جاننا چاہیے کہ جو پہلے جنہوں نے یہ کام کیا ہے وہ کس اعلیٰ ترین مقام پہ پہنچے ہم پیچھے رہ گئے. بالکل. ہاں یہ کیسے ہو رہا ہے, یہ کیوں ہو رہا ہے, میرے خیال سے ہمیں وہ فکٹیشس ورلڈ سے باہر آ کے چیلنجز ہے, زندگی یہی ہے, چیلنجز ہے, اس میں بہت سارے مشکلات ہیں, تو یہی لائف تو یہی ہے, اس کا سامنا ہمیں کرنا ہے, ہار کا ایسے تو یہ ایسی چیز نہیں, اللہ تعالیٰ پہ توکل کریں, انشاءاللہ سب چیز ٹھیک. ناظرین محترم, میں اس چیز پہ زیادہ سٹریس دے رہا ہوں اس وقت. آپ 3 ایپیسوڈس کی ڈاکیومنٹری جو میں نے بنائی لائف ان سائڈ اشیا ولیج, پلیز آپ ضرور دیکھ لیجئے ایک بار, جہاں پہ میں نے ایک چھوٹی موٹی کوشش کی ہے کہ ہمارے سنی کمیونٹی میں یا ہماری کمیونٹی میں جو بھی کنفیوژنس ہیں نا, جو بھی فار دیٹ میٹر متھس ہے, ان کے ریلیٹڈ ہمیں دور کرنے چاہیے. اور انشاءاللہ ان کی طرف سے ہیومنگس اور بہت ہی زیادہ سپورٹ ملا ہے, انہوں نے بہت ہی اچھا کوآپریشن ہم نے دکھایا ہے, وہ بہت ہی اچھی چلی. تو میں آپ سے ایک بار پھر سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اس چیز کو دیکھ لیجیے. آپ کے اسکرینس پہ اس وقت دیکھ رہے ہو نا, فرسٹ ایپیسوڈ, سیکنڈ ایپیسوڈ اور تھرڈ ایپیسوڈ, پلیز کلک کیجیے اور دیکھ لیجیے ضرور. فی الحال میں یہی اگین اس چیز پہ ریکویسٹ کروں گا کہ بردرہڈ کے ساتھ رہیے, پیس کے ساتھ رہیے, ٹالرنس دکھائیے, پیشنس دکھائیے. اور ہاں, فائنل میسیج ڈنر سے پہلے ان سے میں فائنل میسیج لینا چاہتا ہوں آغا صاحب سے کہ فائنل میسیج کیا رہے گی ٹورڈز آور سیکٹ, ٹورڈز آور کمیونٹی اور ریسٹ آف دا سیکٹ فار دیٹ میٹر. جی ہادی صاحب, آپ ہمیں فائنل میسیج دیجیے کنکلوڈ کرنے کے لیے, پیس اور ہارمونی اور یونٹی کے لیے. جی پہلے یہ سوال اگر ہم اپنے آپ سے کریں کہ ہمیں یونٹی کی ضرورت کیوں پڑی, جب ہم ایک ہی تھے تو یونٹی کی ضرورت پڑی, کہاں ہم الگ الگ ہو گئے. ہاں کچھ علمی اختلافات ہیں, اس میں اتنا وہ نہیں ہے کہ ہم بالکل جو ہے ہم وہ کریں نا, بالکل ایک دوسرے سے جدا ہو جائیں. میرا خیال یہ ہے کہ اگر ہم سیرت پیغمبر اور صحیح قرآنی تعلیمات جو ہیں ان پہ زیادہ فوکس کریں تو وہ جو اختلافات ہیں وہ خود بخود جو ہے دور ہو جائیں گے. یونٹی ایک عقلی چیز ہے. دیکھیں, مسلم امہ اگر یونائٹ نہیں رہے گی تو اس کے جو کھانے والے بہت ہیں دشمن, وہ ان کو تو وہی چاہتے ہیں نا کہ آپ الگ الگ ہو جاؤ تو ہم آپ کو کھا لیں گے, تو ان کو کوئی ہمدردی ہمارے ساتھ نہیں ہے. تو یہ مسلم امہ کو جاننا چاہیے. ہمارے آپس کے اختلافات اپنی جگہ ہے, لیکن کلمہ ہمارا ایک ہے, اصول ہمارا ایک ہے, دین ہمارا ایک ہے, کعبہ ہمارا ایک ہے. تو ہمارے جو مشترکات ہیں وہ تقریباً میرے خیال سے مور دین 95%, 98% ہے. 2% کے اختلاف میں ہم اتنا جو ہے وہ اختلافات بڑھائیں کہ 2 بھائی ایک ساتھ نہ بیٹھ پائیں. تو میں بھی یہ آج کے زمانے میں یہ ہماری ضرورت ہے, اور الحمدللہ جو آج کی یوتھ ہے وہ یہ جان گئی ہے کہ اس طریقے سے جینا اب فائدہ نہیں ہے. تو ہم اگر یہ کہیں کہ نہیں سنی جو ہے وہ میرا نہیں ہے, شیعہ کہیں کہ سنی کہیں شیعہ میرا نہیں, یہ ایک چیزیں ایسی ہے جو ہماری ذہنوں میں ڈالی گئی. تو الحمدللہ آج جو پڑھے لکھے ہیں وہ ایسا نہیں جانتے, جو مختلف طریقوں کے وہ نا شبہات ڈالے گئے ہیں. تو آپ جیسے لوگ جب آئے ان میں محفلوں میں عزاداری میں, تو ڈیفینیٹلی بات کرنا ایک بات ہے اور دیکھنا ایک چیز جو دوسری بات ہے. انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آئندہ جو نئی نسل ہے وہ بھائی چارہ اور مذہبی رواداری جو ہمارا ورثہ بھی ہے کشمیر میں بھی, ہم غیر ادیان کے لوگوں کے ساتھ بھائی چارے سے رہیں. تو اپنی تو ہم تو ایک جیسے ہیں, تو ہمارا جو وتیرہ ہے وہ انشاءاللہ ایسے ہی چلے گا, اور خدا کی اس میں بھی برکت ہوگی, اور علماء کا بھی کردار اس میں ہونا چاہیے. تو یوتھ پہ ایک امید ہے جو اس کو ٹرن کر سکتی. ایک دوسروں کے محفلوں میں, ایک دوسروں کے مجلسوں میں جایا کریں اور دیکھیں, خود آنکھوں سے دیکھیں کہ کیا ہو رہا ہے. ہاں کچھ چیزیں ہوں گی جو لوگوں نے خود اپنا رسم بنایا ہوگا, شاید وہ دین میں نہ ہو, تو وہ بھی وہیں پہ پتہ چلے گی. تو الحمدللہ میں نے بھی اس محرم میں دیکھا بہت ساری سنی برادری کے لوگ جو ہیں وہ مجلسوں میں آئے, شرکت کی, اور تو مجھے بھی بڑا اچھا لگا. کچھ مس انڈرسٹینڈنگس تھی جو وہ کلیئر ہوگی. تو انشاءاللہ آئندہ بھی ایسے ہی. آغا صاحب, آپ کا میں بے حد مشکور ہوں, آپ نے اپنا ویلیوبل ٹائم دیا ہمیں, اور ہم جو ہے یہ ڈاکیومنٹری کمپلیٹ کرنے کے لیے آپ کا بے حد مشکور ہوں. اور یاسین صاحب کا میں ڈیفینیٹلی مشکور ہوں, بہت بہت شکریہ. ناظرین محترم اور یہاں پہ جو بھی آڈینس اس وقت دیکھ رہی ہے ان کا بھی میں بے حد مشکور ہوں. تو فائنلی یہی میسیج ہے, پیس کے ساتھ رہیے, امن کے ساتھ رہیے, بھائی چارے کے ساتھ رہیے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ انٹائر ڈاکیومنٹری 2 ایپیسوڈس کی خوب پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ ملتے ہیں کسی نئے ایکسپیریمنٹ پہ ساتھ, ملتے ہیں کسی نئی ڈاکیومنٹری کے ساتھ اور نئے بلاگ پہ. اپنا خیال رکھیے گا, آس پاس لوگوں کا بھی خیال رکھیے گا, اور ہاں مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.